ज़िंदगी में ऐसा स्टेज आता है कि जब आपको कुछ समझ नहीं आ रही होती, आप फुली स्टक होते हैं, ना आगे बढ़ रहे होते हैं ना पीछे बढ़ रहे होते हैं, बल्कि एक ही पॉइंट पे होते हैं, हालात और किस्मत भी आपका साथ नहीं दे रहे होते, आप मेहनत कर रहे होते हैं, ऐसी सिचुएशन में बंदा क्या करे? हर इंसान की ज़िंदगी में ऐसा लम्हा आता है जिस वक्त उसको ये लगता है कि अब ज़िंदगी रुक गई है, कामयाबी मुझसे कहीं दूर चली गई है, या फिर अक्सर लोग जो है सोचते हैं कि हम पे जादू टोना हो गया है, मेरे काम बंद होने के पीछे जो है वो किसी की नज़र है, मेरे काम बंद होने के पीछे जो है वो किसी का कोई जादू टोना है, किसी और का ही हाथ है, किसी और का हाथ है, मेरा हाथ नहीं है। मैसेज कन्वे करते हो आप अपने माइंड को। अब जैसे माइंड को मैसेज कन्वे करते हो ना, नफ्सियात कहती है कि आप जैसी बात अपने दिमाग तक पहुंचाते हैं, दिमाग वही मैसेज मौसूल करता है और फिर वैसे ही उस पर कार्रवाई शुरू हो जाती है। एक गलत चीज़ आपके जहन में आ गई कि दूसरा बंदा इस चीज़ का ज़िम्मेदार है कि मैं कामयाब नहीं हूँ, किसी की हसद ज़िम्मेदार है कि मैं कामयाब नहीं हूँ, किसी का जो है वो गलत रवैया ज़िम्मेदार है, या कोई मेरे दुश्मन ज़िम्मेदार हैं कि मैं कामयाब नहीं हूँ। कोई किसी की ज़िंदगी में ज़िम्मेदार नहीं हो सकता। आप ख़ुद ज़िम्मेदार हैं अगर आप कामयाब नहीं हैं, आप ख़ुद ज़िम्मेदार हैं अगर आप आगे बढ़कर जो है वो कुछ करना नहीं चाहते। अगर आप एक ही चीज़ सोच के बैठे रहेंगे कि मुझ पे किसी ने कुछ कर दिया है और मैं कुछ नहीं कर पा रहा और मैं जहाँ जाता हूँ वहाँ मामलात जो है वो ख़राब हो गए, सोचें, रुकें, देखें कि आप अपनी ज़िंदगी में रुक गए हैं। ज़िंदगी नहीं रुकी, ज़िंदगी चल रही है, आप रुक गए हैं, आपकी सोच रुक गई है। साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से नाप तोल कर अपनी ज़ात के लिए अल्फाज इस्तेमाल करें, अपने माइंड को मैसेज कन्वे करें, उसको बताएं कि मेरी ज़िंदगी फ़जूल नहीं है। आप माइंड को मैसेज कन्वे कर रहे हैं मेरी ज़िंदगी फ़जूल है, मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं कुछ करना भी चाहूँ तो कामयाब नहीं हो सकता, कामयाबी कभी मेरी ज़िंदगी नहीं हो सकती। दिमाग ने फ़ौरन ये मैसेज कबूल कर लिया। जैसे ही मैसेज कबूल किया, कार्रवाई शुरू हो गई। आप डिप्रेशन में आना शुरू हो गए, स्ट्रेस लेवल बढ़ना शुरू हो गया। आप कभी एंजाइटी में, कभी डिप्रेशन में, कभी जो कहते हैं ना कि रुड़क चीज़ इधर और कभी इधर, ये आपके माइंड की सिचुएशन हो जाती है। आप स्टक हो गए ना, आपके मुकाबले की सकत ख़त्म हो गई क्योंकि आपने खुद से हार मान ली। और अगर आप ये समझते हैं कि आपकी ज़िंदगी का वक्त रुक गया है तो ये सिर्फ आपकी सोच तो हो सकती है, हकीकत नहीं हो सकती, क्योंकि वक्त कभी नहीं रुकता। जॉन एलिया कहते हैं कि मसले अगर ज़मीन पर पाए जाते हैं ना तो इनकी मज़ामत भी ज़मीन पर ही करनी चाहिए, ऊपर वाले से नहीं करनी चाहिए, क्योंकि आप इसके खुद भी ज़िम्मेदार होते हैं ना। आपको खुद पता होता है कि आप सही कर रहे हो या गलत कर रहे हो। अक्सर औक़ात ब्लेम करना कभी कभी हमारी कोई जहनी कैफियत भी होती है, हमें आदत पड़ जाती है कि हम दूसरे को ब्लेम करते हैं कि इसकी वजह से मैं कामयाब नहीं हो सका। गिले शिकवे करने की आदत बन जाती है। या अपने कुछ रिश्तेदारों के साथ आप बहुत अटैच होते हैं, कुछ दोस्तों के साथ बहुत अटैच होते हैं, वो अगर आपको किसी चीज़ से रोक रहे होते हैं ना, और बिलफर्ज अगर वो आपको रोक रहे हैं, मना कर रहे हैं, आप नहीं रुक रहे, आप वो अमल बार बार जो है वो दोहराते जा रहे हो, उसकी वजह से भी आप ज़िंदगी में कामयाबी तक नहीं पहुँच पाते। कुछ लोग आपको मशवरा ठीक भी दे रहे होते हैं, हर बंदा गलत नहीं होता। हो सकता है आपका कोई ऐसा ताल्लुक़, कोई ऐसा रिश्ता जो आपसे मुखलिस हो, वो आपको सही मशवरा भी दे रहा हो, लेकिन आप उसके मशवरे पे चलने के लिए तैयार ना हो। कभी कभी हमें रास्ते का तयन करना पड़ता है अपनी ज़िंदगी में कामयाबी के लिए। हम क्या करते हैं, लकीर के फ़कीर बन जाते हैं। हाँ नहीं, मुझे डॉक्टर बनना है तो बस मुझे डॉक्टर ही बनना है, मुझे प्रोफेसर बनना है, मुझे एंकर बनना है, मुझे जो है वो किसी ऊंचे मुकाम तक पहुंचना है, तो बस मुझे इसी रास्ते से पहुंचना है। रास्ता बदला भी जा सकता है। आप जिस रास्ते पे चल के कामयाबी हासिल करना चाह रहे हैं, हो सकता है वो रास्ता आपकी कामयाबी का ना हो। रास्ता तब्दील करें। हसद के मारे लोग जो हैं हमारे इर्द गिर्द ही पड़े होते हैं, ज़ाहिर है उनका काम ही यही होता है कि कोई तरक्की कर रहा है तो इसको जो है वो हाय ऐसे क्यों हो रहा है। लोग हाय का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। ये जो हाय है ना, ये हाय ना डाला करें लोगों के मामलात पे। हाय कितनी खूबसूरत है, हाय इसने ऐसी बात कर दी, हाय ये क्या कर रही है, तो ऐसा ना करें। ये हाय ना डालें किसी की भी लाइफ में। आप माशाल्लाह कहें, अल्लाह ताला ने कुछ अल्फाज दिए हैं आपको, अल्हम्दुलिल्लाह। अगर कोई आपको कामयाबी मिली है, आप जो है वो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो अदा करें। उसके बाद जब आप किसी का शुक्रिया अदा करते हैं तो आपने सबसे पहले शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कह के उसका शुक्रिया अदा करना है, क्योंकि सबसे पहले रब की ज़ात का शुक्र। जिस दिन सुबह उठते ही हर शख्स अल्लाह का शुक्र अदा करता है, वो बंदा मायूस नहीं होता। मायूस वो बंदा होता है जिसने शुक्र अदा करना छोड़ दिया होता है। ये आप साइकोलॉजी की टर्म में इसको देख लें, आप इस्लामिक टर्म में इसको देख लें, आप माशूती टर्म में इसको देख लें, सोशल टर्म में देख लें, आपको समझ आएगी कि ज़िंदगी को आप कान को इधर से पकड़ लें, इधर से पकड़ लें, ज़िंदगी को राइट से देख लें, लेफ़्ट से देख लें, ज़िंदगी आपको जो है वो स्ट्रेट अवे नज़र आएगी और चलती हुई नज़र आएगी। रुकती नहीं है, तो नहीं है, नहीं रुक ही नहीं रही ना। आप तो सांस ले रहे हो तो ज़िंदगी चल रही है, आप रुक गए हो, आपकी सोच रुक गई है और आपने अपनी सोच पर काम करना बंद कर दिया। माइंड को मैसेज कन्वे करना शुरू कर दिया कि मैं नाकाम इंसान हूँ।
آپ ناکام انسان نہیں ہیں, آپ ایک کامیاب انسان ہیں, آپ کا راستہ غلط ہے. اپنے راستے کا تعین کر لو تو آپ کو جو ہے وہ کامیابی آپ کا مقدر بن جائے گی. اچھا, اس میں وہ شخص اگر ایفرٹ کر رہا ہو, ایسا بھی نہیں ہے نا کہ وہ ایفرٹ نہیں کر رہا, بہت محنت کر رہا ہے, اس کے باوجود بھی نتائج نہیں مل رہے, اب وہ کیا کرے؟ وقت گزر رہا ہے, گزرتا جا رہا ہے, وقت کو گزرنا ہی ہے. آج خوشی ہے, کل غم آئے گا, آج غم ہے تو کل خوشی آئے گی. سرکل جو ہے وہ سرکولیٹ ہو رہا ہے. ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ایمان یہ رکھیں کہ آج برا وقت ہے تو کل اچھا بھی آئے گا, اور اچھے وقت کے لیے ایفرٹ کرتے رہیں. کبھی بھی کامیابی آپ کے ہاتھ میں نہیں ہوتی, کامیابی اللہ کے ہاتھ میں ہے. بے شک. کبھی بھی آپ کی قسمت کا فیصلہ آپ خود نہیں کر سکتے, آپ صرف ایفرٹس کر سکتے ہیں, آپ صرف اچھی سوچ رکھ سکتے ہیں. آپ کو کامیابی دینا, آپ کو آپ کی منزل تک پہنچانا, آپ کی محنت کا صلہ دینا, یہ اللہ کے ہاتھ پہ ہوتا ہے. ہماری ایمان کا تقاضا ہے, ہم اپنے ایمان سے نہیں ہٹ سکتے. ہر بندہ جو ہے وہ جا کے دیکھیں نا, آپ مختلف درگاہوں پر جاتے ہیں, مختلف جگہوں پر جا کر جو ہے منتیں مرادیں باندھتے ہیں. کچھ اسٹوڈنٹس جو اپنے امتحان دے کے آ جاتے ہیں, پھر وہ رزلٹ کے لیے جو ہے وہ دعائیں کرتے ہیں. تو یہ سارے جو لوگ ہیں جن کا کنیکٹ اللہ کے ساتھ ہے, ہوپ ہے, ایک ہوپ ہوتی ہے کہ میری دعا قبول ہو جائے گی, یہ کم نہیں ہونی چاہیے. بے شک. ہوپ کو آپ نے کریٹ رکھنا ہے, ہوپ کو اپنی زندگی کے ساتھ اٹیچ رکھنا ہے. امید ایک روشنی ہے, آپ کو روشنی دیتی ہے. ایک کھڑکی کھلی رکھیں اپنی زندگی میں جو آپ کو ہوا دیتی رہے, آپ کے دماغ کو جو ہے وہ معطر کرتی رہے خوشبو سے. اس دور میں جس وقت انسان پریشان ہوتا ہے اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کے راستے کے آگے سارے راستے بند ہو چکے ہیں, اتنی محنت کر رہا ہے, کچھ حاصل نہیں ہو رہا, ساتھ کیا ہوتا ہے کہ ٹاکسک لوگوں کو بھی آپ ایڈ کیے ہوئے ہوتے ہیں. وہ آپ کا اور حوصلہ جو ہے وہ کم کر دیتے ہیں, وہ اور آپ کو کہتے ہیں نہیں نہیں یار تم نہیں کر سکتے, پاسبل نہیں ہے, تو چھوڑ دو نا, چھوڑ دو, کچھ اور دیکھتے ہیں, کچھ اور کر لو, کسی اور طرف کر لو. ہو سکتا ہے اللہ نے کچھ دیر رکھی ہو سکتا ہے کہ اللہ نے آپ کے لیے کچھ اچھا بہتر سوچا, اور ایسا ہوتا ہے, ایسا ہوتا ہے. ہم جہاں پر کہتے ہیں انسان جہاں پہ مایوس ہوتا ہے وہاں سے رب کا فیصلہ شروع ہوتا ہے, اور جہاں سے رب کا فیصلہ شروع ہوتا ہے وہاں سے آپ کی کامیابی کا راستہ نکلتا ہے. تو آپ نے اس رب کے فیصلے تک, اس کے کن تک یقین رکھنا ہے, اور آپ نے سوچنا ہے, اپنے آپ کو ٹھہر کے وقت دینا ہے کہ اس کن تک آپ نے جو ہے وہ چلنا ہے, اور اپنے آپ کو اس قابل بنانا ہے. اصل میں ہماری ایفرٹس کچھ نہیں ہوتی, اور ڈیمانڈس جو ہیں وہ ہماری 100 کروڑ کی ہوتی ہیں کہ میں بلینئر بن جاؤں, میں ٹریلین بن جاؤں. بھائی محنت کرنی پڑتی ہے, اپنی ذات کی نفی کرنی پڑتی ہے. شہرت سب کو مل جاتی ہے, قائم رکھنا بڑی بات ہوتی ہے. اصل میں شہرت ملنے کے بعد, یعنی کہ آپ کو آپ کا مقام ملنے کے بعد محنت شروع ہوتی ہے. ایگزیکٹلی, اس سے پہلے کی محنت بہت مشکل کام ہے. ادھر سے آپ کو جو ہے وہ گرانے والے بھی کھڑے ہو جائیں گے, لیگ پولنگ کا سامنا بھی کرنا پڑے گا, ادھر سے آپ پرستار بھی ہوں گے, ان کو بھی آپ نے اکوموڈیٹ کرنا ہوگا, خوش رکھنا ہے. بہت مشکل کام ہے اس کو مینٹین کرنا. بس جس نے یہ سیکھ لیا, جس کے رب نے جو ہے وہ اس کو تھام لیا اس موقع پر, اس نے جو ہے وہ اپنے لیے کامیابی کا راستہ چن لیا. اچھا, میرے خیال سے جب آپ کو ترقی مل جاتی ہے, اصل اسٹرگل تو تب سٹارٹ ہوتی ہے. محنت پہ محنت, دن رات ایک کرنا, فیم کو سسٹین رکھنا بہت مشکل کام ہے. دیکھو نا, یہاں پر ایک بڑا پیارا شعر جو ہے مجھے یاد آ رہا ہے کہ دعا کرو سلامت رہے میری ہمت, دعا کرو سلامت رہے میری ہمت, یہ چراغ کئی آندھیوں پہ بھاری ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. یا جب آپ کوئی چراغ بن جاتے ہیں تو 100 آندھیاں بھی آئیں تو آپ کو نہیں جو ہے وہ بجھا سکتی. آپ نے اپنے ایسی پاور رکھنی ہے. یہ ایمان کی طاقت ہے. ہر انسان ایمان کی طاقت میں مضبوط نہیں ہو سکتا. یہ مضبوطی آپ کو جو ہے نا وہ اللہ کے راستے پہ تب چلاتی ہے جب آپ مینٹلی اسٹرانگ ہوتے ہو, جب آپ اس چیز پر یقین رکھتے ہو, اور آپ کے ساتھ چلنے والے آپ کو حوصلہ دیتے ہیں, ہمت دیتے ہیں, آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ ایک کامیاب شخص ہو سکتے ہو, لیکن تھوڑی سی اور محنت, تھوڑا سی اور لگن, تھوڑے سے وقت کا اور انتظار جو ہے وہ کر لیں. اچھا, بہت سارے لوگ اس پر جو ہے نا وہ جھگڑا کرتے ہیں. بہت سارے لوگوں کی اختلاف رائے پائی جاتی ہے کہ جی ہم تو محنت کر کر کے تھک گئے ہیں, ہمیں کچھ ملتا ہی نہیں ہے. اللہ سے شکایتیں شروع ہو جاتی ہیں, اللہ تو ہماری دعائیں نہیں قبول کرتا. اپنے کام میں لائلٹی پیدا کرو. کہیں نہ کہیں کچھ غلط ہو رہا ہے جس کی سزا مل رہی ہے, اور آپ لوگوں کو درد دے کے, تکلیف دے کے, پھر اللہ سے یہ امید رکھتے ہیں کہ اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے, اور پھر اللہ سے شکوے لے کے بیٹھ جاتے ہیں. پہلے اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھو کہ کسی کا دل تو نہیں دکھایا, کسی کے راستے کا کوئی رکاوٹ تو نہیں کریٹ کی, کسی کی کہیں بےعزتی کرنے کا باعث تو نہیں بنے. آپ پہلے اچھے انسان تو بنو, آپ اپنی دین کے مطابق انسانیت کو سیکھو تو صحیح. اور اگر یہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی آپ کے پاس کامیابی نہیں ہے تو اللہ نے آپ کی کامیابی میں ابھی دیری کی ہوئی ہے, ابھی دیر ہے.
کچھ وقت کے لیے انتظار کرو, وہ اچھا وقت دیکھتے ہی تمہیں اس مقام تک پہنچا دے گا جہاں تک تم نے سوچا بھی نہیں ہوگا. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ تمہیں ایسی نوازشات ملیں گی, تمہیں ایسے نوازا جائے گا کہ جو تمہاری سوچ سے بھی بڑا ہوگا. تو اگر ہم ان چیزوں پر یقین رکھیں نا تو یہ مایوسی تو ہو ہی نا ہماری لائف میں. آپ یقین کریں ہم بہت آسان زندگی گزار سکتے ہیں اگر ہم ہمت اور حوصلے سے کام لیں. تھوڑا سا سائیکلوجیکلی جو ہے وہ اپنی زندگی کو جیتنا پڑتا ہے اور مضبوطی سے کام لینا پڑتا ہے. وہ رب جو انار کے دانوں کی جو ہے وہ ترتیب دینے پر قدرت رکھتا ہے, کیا وہ ہماری زندگی کے برے حالات پر جو ہے وہ قدرت نہیں رکھتا؟ کیا وہ ہمارے زندگی کے برے حالات نہیں بدل سکتا؟ بدل سکتا ہے, وہ سب کچھ کر سکتا ہے. یہ یقین اور ایمان پختہ کر لیں. جو لوگ سمجھتے ہیں کہ 5 سال ہو گئے, 10 سال ہو گئے, 15 سال ہو گئے, 20 سال ہو گئے, زندگی نہیں بدلی. زندگی کو تم نے ایک ہی ٹریک پہ جیا ہے, ٹریک تبدیل کر کے دیکھو, بریک لے کے دیکھو, بریک لے کے دیکھو, چلے جاؤ, اپنے آپ کو تھوڑا سا ریلیکس کرو, اپنی مائنڈ کو تھوڑا سا جو ہے موقع دو. مائنڈ سمجھائے گا, بتائے گا کہ آپ کو کیا کرنا ہے. اندر سے آواز آئے گی کہ تم یہ کر سکتے ہو. اللہ مدد کر رہا ہے, کوئی بندہ آپ کو بتا دے گا, کوئی آپ کا دوست آ کے آپ کے ساتھ بیٹھ کے بات کر دے گا. جب آپ اللہ سے سوال کرتے ہو نا, جواب انسان کے روپ میں ملتا ہے. یاد رکھنا, کوئی بھی انسان کہیں سے بھی, آپ نے دل میں سوچا ہوگا. بہت سے لوگ مجھ سے رابطہ کرتے ہیں اور مجھے کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحبہ یہ سوال ہمارے ذہن میں تھا, ہم نے آپ کا پوڈ کاسٹ دیکھا تو ہمیں اس کا جواب مل گیا. بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جب ہم آپ کا پوڈ کاسٹ سنتے ہیں ہمیں حوصلہ ملتا ہے اور ہم اسے اپنی زندگی جینے کا جو ہے وہ آگے فیصلہ کرتے ہیں اور ہمارے لیے آسانی پیدا ہوتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ رب آپ کی مدد کر رہا ہے.